غالب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے سلو اور یہی چیزیں کے لیے یہ بھی آئے ہیں دولت نہیں چاہیے بلکہ ان کے قوت ہاتھ پہ قوت چاہیے تو پھر آپ طاقتوں سے یہ لوڑ رہے ہیں نہ تو دن ایک کیے ہوئے ہیں نہ سونے کا وقت ہے نہ جاگنے کا ہے نہ چلنے کا ہے بس یہی ایک اگر خواہش ہے ان کی ہندوستان سے فرقہ پرستی ختم ہو جائے بھائی چارگی ختم ہو جائے جس امن کا پیغام آپ سمنان کی دھرتی بھی لے کے آئے تھے ہندوستان کے اندر اسی امن کو چاہتے ہیں کہ ہندوستان میں پھر وہی امن آ جائے عقل دیجئے ہمت دیجئے قوت دیجئے کہ پھر کا پرست کروں پوری طریقے سے لڑ سکے اور پھر امن آباد اور شانتی یہاں پہ پیدا کر سکے